अज़ीज़ान मुहतरम, रसूल पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम की बारगाह में जो हर्जा सराई की गई है, गुस्ताखी की गई है, और मैं यकीनी तौर पे आपकी ज़ियाफ़त तबाह के लिए शोला बयानी तो कर नहीं सका और उससे खासिर हूँ, लेकिन कुछ मालूमात ज़रूर आप तक फराहम करना चाहूँगा और यकीनी तौर पे बड़ों से दुआएं मिल जाएंगी और जो हमारे छोटे हैं उन तक बात पहुँच जाएगी कि इस बदबख्त मलऊन ने, और इस पे बात होनी चाहिए, इसका जिक्र होना चाहिए। बात जहन में आ रही है तो आपसे अर्ज करूं कि ये जो बेहुदा गोई हुई है और जो ठट्टा लगाया गया है और जिस तरीके से एक जोक के अंदाज में उसको पोर्ट्रे किया गया है, उम्महातुल मुमिनीन के हवाले से, हमारी माओं के हवाले से, रसूल पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम के अज़वाज के हवाले से जो बात की गई है कि रसूल पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम की कितनी महल में कितनी बीबियां थी, हमारी कितनी माएँ थी? 11 माएँ थी, 11 उम्महातुल मुमिनीन हैं, हमारी सरकारनियां हैं, हमारी माएँ हैं, हमारी जानें उन पे से कुर्बान। अब रसूल पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम के ऊपर उसने ये अंकुश नुमाई की कि माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह नक़ल कुफ्र नबाशत, लेकिन बात तो समझनी है, बात तो पहुंचानी है, और आप भी अपनी नस्लों तक इस बात को मुंतकिल करते रहें और अपने आप को इल्म दीन से इक्विप्ड कर लें। जज्बात अपनी जगह ठीक है, लेकिन इल्म बहुत बड़ी चीज है। नॉलेज इज पावर, नॉलेज इज पावर। अज़ीज़ान मुहतरम, बात समझिए और कोई फिक्र की बात नहीं, बड़ी आसान बात कि भाई इसने ही कहा, इस बदबख्त मलऊन जिसे अल्लाह तबारक व तआला निशान इबरत बनाएगा, राजा सिंह ने ये बात को पेश किया कि भाई रसूल पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम में एक 9 साला खातून से निकाह फरमाया, हजरत सरकारनी बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से निकाह फरमाया। अब जो मॉडर्न इस्लामिक स्कॉलर्स वो परेशान, बोले नहीं वो 9 साल नहीं था, वो दरअसल क्या था, वो असल में 19 था, उसमें से 10 मिस हो गया है, तो वो 19 है, वो 9 नहीं है, वो 19 था, 10 मिस हो गया। अरे भाई परेशानी क्यों है तुझे? 9 है तो 9 है। अगर हम आज उसको लॉजिकली नहीं समझा सकते हैं, कोई बात नहीं, इंशाअल्लाह फिर टेक्नोलॉजी आगे बढ़ेगी, साइंस आगे बढ़ेगी, और यकीनी तौर पे हमारा ये ईमान है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब ये बात फरमाई कि वो मा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा, कि मेरा महबूब कुछ नहीं कहता मगर ये कि जो उससे कहलवाया जाता है, जो उसको वही दी जाती है। नबी खुद से कुछ नहीं करता बल्कि अल्लाह के इज़्न से करता है। तो हमारा ये ईमान है कि जो नबी ने फरमा दिया वो होकर रहेगा, और वही हक है, वही सच है। अज़ीज़ान मुहतरम, अब ये सवाल उठाया गया कि भाई रसूल पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम का अक़्द 9 साला खातून से हो गया। अब मैं आपसे बहुत ही छोटे अंदाज में बात को मुकम्मल कर लूंगा, और समझने की बात है, बड़ों से दुआएं लेना है, छोटों तक बात को पहुंचाना है, जिनको नहीं मालूम है, जिनको मालूम है बहुत अच्छा, सुभान अल्लाह। अज़ीज़ान मुहतरम, कि रसूल पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम का जब पहला अक़्द हुआ है, पहला निकाह हुआ है, रसूल पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम की उम्र मुबारका थी 25 ईयर्स, 25 साल, ठीक है। और रसूल पाक के ऊपर ये इल्जाम लगाया गया, जो हमारे आका और मौला हैं, हमारे सरदार हैं, हमारे सरवर हैं, हमारे बादशाह हैं, हमारे मास्टर हैं, हमारा सब कुछ है, हमारा जीना मरना सब उनके लिए है। उन पर यह बात कही गई कि इन्होंने अपनी नफसानी ख्वाहिश के लिए निकाह फरमाया। माअज़ल्लाह नक़ल कुफ्र नबाशत। पहली बात तो वाज़ेह हो गई कि कुरान में बात आ गई है कि वमा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा, कि वो कुछ नहीं करते अपने से, अपनी नफसानी ख्वाहिश के लिए, ख्वाहिशात नफ्स के लिए वो कुछ नहीं करते, मगर ये कि जो उनसे कहलवाया जाता है, करवाया जाता है, तो हर चीज पर अल्लाह का स्टैंप, अल्लाह की तरफ से भेजी हुई वही। और ये हमारा ईमान है, ये अहले सुन्नत का अकीदा है कि रसूल पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम की असल क्या है? क्या है असल? नूर। रसूल पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम की जो असल है वो नूर है, लेकिन रसूल पाक को बशरी लिबादा उड़ाकर भेजा गया इस खाकदानी गीती पे। और जब बशरी लिबादा उड़ाकर भेजा गया तो बशरी
تقاضے کا اپلیکیشن بھی ہوگا، بشری تقاضے بھی پورے کرنے ہوں گے۔ کیسا بھائی؟ ارے ایسا کیسا قرآن ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتے کو بھیجا، جبرائیل امی کو بھیجا، کیا بنا کر بھیجا؟ بشرن سویہ، اور پورے کا پورا بشری تقاضے اس پہ اپلائی ہو رہے تھے۔ حضرت موسیٰ کے پاس فرشتے آ گئے، جھاپڑ لگائی، آنکھ باہر کو آ گئی، نورانی مخلوق کی آنکھ باہر کو نکلتی۔ معلوم کیا ہوا؟ جب بشری لبادہ اوڑھ کر آیا تو بشری تقاضے بھی اس پر اپلائی ہوں گے۔ اب رسول پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم پر چونکہ بشری تقاضے بھی پورے کرنے تھے، 25 سال شباب اور شباب کی عمر ہے۔ ہم بحیثیت ہیومن بینگ سمجھ سکتے ہیں کہ 25 سال کے اندر ایک مرد کی شباب کا کیا عالم ہوتا ہے۔ without any comparison، وہ تو ہمارے بادشاہ ہیں، ہمارے آقا ہیں، لیکن رسول پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اگر نکاح فرمانے ہوتے تو آپ 25 سال کی عمر میں فرماتے۔ اور جو آپ نے نکاح فرمایا ہے نا پہلا، اور وہ بھی اللہ کے اذن سے، اللہ کی مرضی سے، کس سے فرمایا؟ سرکار نے بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ اور آپ کی عمر شریفہ ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی 25 ایئرز، اور سرکار نے بی بی خدیجۃ الکبریٰ کی عمر شریفہ کیا ہے؟ 40 ایئرز، 40 سال، 2 ٹائم ڈیورسی۔ آپ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ بات سمجھ رہے ہیں میں کیا آپ کو پہنچانا چاہتا ہوں؟ نفسانی خواہش کی جو بات اس بدبخت نے کی ہے، 40 ایئرز کی ہماری ماں سرکار نے بی بی خدیجۃ الکبریٰ، رسول پاک 25 سال۔ اب رسول پاک کی جو میرٹل لائف گزری ہے، تقریباً رسول پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم 50 ایئرز کراس کر جاتے ہیں۔ کتنے سال؟ 50 سال کراس ہو گئے، رسول پاک نے کوئی نکاح نہیں فرمایا۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ 50 سال اوپر ہو گئے، رسول پاک نے کوئی نکاح نہیں فرمایا۔ اور سرکار خدیجۃ الکبریٰ کی عمر مبارکہ کتنی ہو رہی ہے؟ 60 ایئرز، 65 ایئرز، اور رسول پاک کتنا فرق ہے، لیکن رسول پاک نے کوئی نکاح نہیں فرمایا۔ اب آپ بتائیے کہ 25 سال، 26 سال، 30 سال، 35 سال، 40 سال، یہ شباب کی عمر ہے۔ 50 سال میں جو ہمارے احباب ہیں، جو ہمارے ساتھی ہیں، وہ جان سکتے ہیں۔ میں without any comparison کہہ رہا ہوں کہ نفسانی خواہشات کتنی باقی رہ جاتی ہیں۔ 40 کے اندر ہی ہندوستان میں تو حالات وہ ہیں، 50 کے اوپر تو آپ دیکھ ہی لیں، پھر وہ تو اللہ ماشاءاللہ۔ اب آپ بتائیے سرکار پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم، اور یہ بات کیا ہے سمجھنے کی ہے۔ دیکھیے فقہ کی بھی باتیں سمجھنی ہوتی ہیں نا، اسی طریقے سے یہ بات سمجھنی ہے۔ آپ کیسے دفاع کریں گے معلومات کے بغیر؟ رسول پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم نے نکاح نہیں فرمایا، 50 ایئرز کراس ہو گئے، سرکار نے بی بی خدیجۃ الکبریٰ کا وصال ہو جاتا ہے، وصال ہو گیا۔ اب جب تک رسول پاک نے کوئی نکاح نہیں فرمایا، اب رسول پاک نے جتنے نکاح فرمائے ہیں وہ بٹوین 53 ایئرز ٹو 56 ایئرز کے درمیان میں، تقریباً لگ بھگ اپروکسیمیٹلی اس عمر کے درمیان میں، اس اسپین میں سرکار نے بقایا تمام نکاح فرمائے ہیں۔ اور سارے کے سارے جتنے عقد رسول پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ہوئے ہیں، وہ سارے کے سارے یا تو سوشل ریفارم کی خاطر ہوئے ہیں، یا پھر کوئی پولیٹیکل گین کے لیے ہوئے ہیں۔ اور یہاں پولیٹیکل گین سے مراد پولیٹیکل گین فار دا پروپیگیشن آف اسلام، اسلام کے فروغ کے لیے، اسلام کی قوت و طاقت کو بڑھانے کے لیے رسول پاک نے نکاح فرمائی۔ بات کیا تھی؟ 2 مثالیں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں۔ سرکار نے بی بی ام المومنین جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اگر بیٹی ہوگی تو پھر سردار کے پاس ہی نکاح ہوگی۔ آج بھی بادشاہ کی بیٹی بادشاہ کے پاس جاتی ہے، پرنس کی بیٹی پرنس کے پاس جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو مضبوط قلعے تھے کفار کے، بنو مستلق کے، بات یہ تھی کہ اگر بنو مستلق کی صاحبزادی سرکار نے بی بی جویریہ اگر سرکار کے نکاح میں آتی ہے تو سارے کا سارا بنو مستلق مسلمان ہو جائے گا، اسلام کو خوب طاقت و قوت تقویت مل جائے گی۔ اس طریقے سے سرکار نے بی بی جویریہ آپ کے محل میں آئی، نکاح میں آئی، اپنی نفسانی خواہش کے لیے نہیں، کس کے لیے؟ سوشل ریفارم، اور کیا ہے؟ پولیٹیکل گین فار اسلام، فار دا پروپیگیشن آف اسلام۔
حضرت بی بی صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ صاحب زادی ہیں، مدینہ منورہ کا ایک بہت بڑا یہودیوں کا بہت بڑا قبیلہ تھا، وہ سردار یہود کی صاحب زادی۔ اب اگر آپ سرکار کے نکاح میں آ جاتی تو پورا جتھا یہودیوں کا اسلام قبول کرنے کے لیے تیار تھا۔ ان کا یہ تھا کہ نسبت ہو تو مصطفیٰ جان رحمت سے، آپ ہماری ماں بنی، اور آپ بننے سے وہ پورا جو جتھا تھا یہودیوں کا وہ اسلام میں آ گیا، مسلمانوں کو مزید تقویت ملی۔ آپ سمجھ رہے ہیں بات؟ اسی طریقے سے ہماری ایک ماں تشریف لائی جو نجد کا ایک بہت بڑا قبیلہ تھا، وہ اس کے سردار کی ہمشیرہ کی بہن تھی، آپ نکاح میں آئی۔ بی بی حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب کمپینینز کے درمیان رسول پاک کے جو خلفائے راشدین ہیں، آپ کے خاص لوگ تھے، ان میں محبت کو فروغ دینے کے لیے اور مزید ٹائز کو مضبوط کرنے کے لیے آپ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی کو نکاح میں لیا۔ اسی طریقے سے یہ سلسلہ رہا